پی پی 168 کا ضمنی انتخاب، پارٹی ٹکٹ جمع کروانے اور کاغذات نامزدگی واپس لینے کا وقت ختم۔ تحریک انصاف کے ملک اسد کھوکھر نے اور نون لیگ کے امیدوار رانا خالد قادری نے پارٹی ٹکٹ جمع کروا دیا۔ ریٹرننگ آفیسر کل امیدواروں کو انتخابی نشان جاری کریں گے۔ تفصیلات جانیں گے ارشد علی سے۔ ارشد، وقت ختم ہو گیا پارٹی ٹکٹ جمع کروانے کا؟ جی طارق، پارٹی ٹکٹ جمع کرانے کا وقت جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کاغذات نامزدگی واپس لینے کا جو وقت تھا وہ بھی ختم ہو چکا ہے۔ اب جو ہے وہ پی پی 168 میں جو ہے وہ 11 امیدواروں کے درمیان مقابلہ ہوگا۔ 25 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے تھے، جبکہ 14 جو ہے وہ امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جو ہے وہ واپس لے لیے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ امیدواروں کی جو لسٹ ہوگی وہ کل جو ہے وہ ریٹرننگ افسر جاری کریں گے۔ امیدواروں کی لسٹ جو ہے وہ انتخابی نشانات کے ساتھ فائنل اور حتمی لسٹ جو ہے وہ کل جاری کی جائے گی۔ آج جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ملک اسد کھوکر نے جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا پارٹی کا ٹکٹ جو ہے وہ جمع کروا دیا ہے، جبکہ پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے جو ہے وہ رانا خالد قادری نے جو ہے وہ پارٹی ٹکٹ جمع کروا دیا ہے۔ اور اب جو ہے وہ الیکشن جو ہے وہ حلقوں کے اندر داخل ہو چکا ہے، اور امیدواروں کی کل جو ہے وہ شام 5 بجے تک جو ہے وہ حتمی لسٹیں آویزہ کر دی جائیں گی۔ بہت شکریہ آپ کا ارشد۔